अस्सलाम नाज़रीन, पाकिस्तान के वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लाम आबाद से आप देख रहे हैं बुराक न्यूज़ वर्ल्ड और मैं हूं लुकमान अली। नाज़रीन, आज 8 फरवरी है, तारीख का स्याह तरीन दिन है। ये वो दिन है जब पाकिस्तान के अवाम का एक तारीखी मैंडेट चोरी किया गया। ये वो स्याह तरीन दिन है जब पाकिस्तान के नौजवानों ने इक़्तिदार में बैठे हुए, ताकत के घुमांड में बैठे हुए लोगों को उनके जो अज़ाइम थे उनको ज़मी बोस करके रख दिया और बिल्कुल उलट किया और वो करके दिखाया जो शायद किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की कॉल पर, यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सब की कॉल पर आज एहतजाज का ऐलान है, शटर डाउन हड़ताल का ऐलान है। आज इस हवाले से रैलियां भी निकाली जा रही हैं और शाम के वक्त में ज़्यादा एहतजाज यानी कि रैलियां निकाली जाएंगी। मुख्तलिफ शहरों में इस वक्त पहिया जाम हड़ताल है। सबसे मौसर हड़ताल इस वक्त बलोचिस्तान में चल रही है। मैं इस मुतालिक भी आपको बताऊंगा कि कहां पर क्या हो रहा है, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं इस दिन के बारे में। ये वो दिन है दोस्तों जिस दिन 8 फरवरी को पाकिस्तान की आवाम ने जब मैंडेट दिया, जब वो वोट डालने के लिए निकली, उस वोट को चोरी किया गया। उस दिन टेलीफोन को बंद कर दिया गया, फोन सर्विस बंद की गई, उस दिन इंटरनेट सर्विस बंद कर दी गई, लोगों के घरों में छापे मारे गए, लोगों को उठाया गया, लोगों के घरों के इज्जत की चादर चार दीवारी को पामाल किया गया। उम्मीदवारान को कैंपेन नहीं करने दी गई, जो कैंपेन करने गया उसे गिरफ्तार किया गया, जो खुद गिरफ्तार नहीं हुआ उसके घर वालों को गिरफ्तार किया गया। किसी उम्मीदवार की मां को, किसी की बहन को, किसी की बेटी को, किसी के भाई को गिरफ्तार किया गया। जो रहनुमा एक्टिव था, जो पार्टी कारकुन एक्टिव होता था, उसके घर को तोड़ा जाता था, उनकी गाड़ियों को तोड़ा गया। ये 8 फरवरी का दिन पाकिस्तान की तारीख में स्याह तरीन दिन इसलिए लिखा जाएगा कि इस दिन पाकिस्तान का जब नौजवान निकला था, उस नौजवान को मायूस कर दिया गया। उसे कहा गया कि तुम्हारी राय इस मुल्क के अंदर कोई अहमियत नहीं रखती है। और फिर क्या किया गया? 8 फरवरी इस दिन सिर्फ टेलीफोन सर्विस बंद नहीं की गई, बल्कि आगाज कहां से हुआ? आगाज हुआ, इंतखाबी निशान छीना गया। इंतखाबी निशान छीनने के बाद भी काम खत्म नहीं हुआ, उम्मीदवारान की गिरफ्तारियां शुरू होती हैं, उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है। कुछ उम्मीदवारान को कहा जाता है कि आप अपने हलकों में दाखिल नहीं हो सकते, आप आकर कैंपेन नहीं कर सकते। इसके बावजूद कि जब इंतखाबी निशान छीन लिया गया, पाकिस्तान के अवाम के सामने उम्मीदवारान को आज़ाद कर दिया गया, उनकी पार्टी उनसे छीन ली गई, उसके बावजूद जो निशानात दिए गए, जब वो कागजात जमा करवाने गए, उनके कागजात छीने गए। किसी को कागजात जमा नहीं करवाने दिए जा रहे थे, किसी को इंतखाबी निशान ऐसे ऐसे दिए गए जो शायद पाकिस्तान के आम आवाम ने, जो हमारे गांव देहात में है, उन्होंने ऐसे नामों से उनका बहुत ज़्यादा इंट्रैक्शन ही नहीं होता रोज़ाना की बुनियाद पर। आप ये देखिए, किसी को फल अनानास का इंतखाबी निशान दिया गया, किसी को बैंगन का इंतखाबी निशान दिया गया, किसी को मुख्तलिफ किस्म की टरबाइन, जो पानी वाली टरबाइन होती है, उसके इंतखाबी निशान दिया गया। लेकिन पाकिस्तान की आवाम ने, पाकिस्तान के लोगों ने उस 8 फरवरी को ये नहीं देखा इंटरनेट बंद है, ये नहीं देखा मोबाइल बंद है, ये नहीं देखा हमारा उम्मीदवार, हमारा कैंडिडेट इस हल्के में मौजूद है या नहीं है, लेकिन वो लोग निकले 8 फरवरी 2024 को, उन्होंने आकर वोट डाला। वो सोच के बैठे हुए थे, यकीन करें मेरे अपने जराए से कुछ प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स ने मुझे बताया कि जब हम रिजल्ट लेकर पोलिंग स्टेशन पर शाम को पहुंचे तो उनको ये तवक्को ही नहीं थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोट निकलेंगे। फिर तरीके से मैनेज किया गया। जब पहले रिजल्ट्स वहां पर प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स जमा करवाने के लिए गए शाम को, तो वहां पर रिजल्ट जब वो जाते ही पूछते थे, जी बताएं कौन जीता है जो आप रिजल्ट लेकर आए जिस पोलिंग स्टेशन से, वो कहते थे जी पीटीआई का उम्मीदवार जीत गया। वो कहते थे कैसे हो सकता है, और वो रिजल्ट सबमिट नहीं करते थे, वो उनको कहते थे साइड पर बैठ जाओ। अगर कोई इक्का दुक्का पोलिंग स्टेशन ऐसा आता था जहां से नून लीग जीतती थी, उस रिजल्ट को जमा किया जाता था, वो रिजल्ट इस्लामाबाद में पोर्टल पर शो होता था और फिर दिखाने की कोशिश की गई कि नून लीग जीत रही है। शाम को आप सबको मालूम है कि रात 10 बजे तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आगे जा रही थी। जितने रिजल्ट उस वक्त तक सबमिट हुए तो उसके नतीजा में जा रही थी। फिर क्या हुआ? फिर रिजल्ट्स को रोका गया और फिर यह कहा गया उनके रिजल्ट्स जहां जहां से पीटीआई जीत रही थी और मुसलसल जीत रही थी, उनको रोक दिया गया। फिर सारा कुछ हुआ, वो सब आपके सामने है। लेकिन हैरान कुन तौर पर मैं नवाज शरीफ साहब से सवाल करना चाहता हूं। एक ऐसी खातून जो जेल में बैठी हुई है, जिसने जेल में बैठे हुए उस कैंसर की मरीजा ने ना कैंपेन की, ना वो बाहर निकल सकी, और मियाँ नवाज शरीफ तुम्हें पाकिस्तान वापस लाया गया। इससे पहले तुम मुतअद्दिद बार वजीर आजम रहे और तुम्हारे बारे में, आपके बारे में अखबारों में पूरा सफ़ा छापा गया, फ्रंट लाइन कि वजीर आजम नवाज शरीफ अब वजीर आजम, यानी कि आपको बना दिया गया। इसके बावजूद लाहौर की आवाम ने आपको रिजेक्ट किया, 50 से 70 हज़ार वोटों से आपको शिकस्त हुई। लेकिन आपको ज़रा ख्याल नहीं आया कि आपकी इतनी बड़ी सियासत, आपने ये क्या किया?
آپ کو ایک لمحے کے لیے نہیں سوچا؟ مجھے بتاؤ، جب آپ کے اوپر کوئی کتاب لکھے گا، کوئی لکھنے بیٹھے گا، تو وہ آغاز کرے گا جنرل جیلانی سے اور ختم کہاں پر کرے گا؟ ختم کرے گا اس الیکشن سے جو 8 فروری 2024 کو ہوا، کہ ایک خاتون اسپتال میں بیٹھی ہوئی تھی اور وہ اپنی کیمپین بھی نہیں کر سکی تھی، اور ملک میں 3 مرتبہ وزیر اعظم رہنے والے، وزیر اعلیٰ رہنے والی شخصیت، اور وہ اتنے بدترین شکست کے باوجود رات کی تاریکی میں، رات کے 3-4 بجے آر او کو تبدیل کر کے اس کا نتیجہ بنایا گیا اور آپ کو میاں نواز شریف صاحب جتوایا گیا۔ آپ کی یہ لیگیسی ہوگی۔ آپ نے بہت اچھے کام بھی کیے ہوں گے، لیکن وہ سب اس کے نیچے دب جائیں گے۔ آپ کو خواجہ سعد رفیق بننا چاہیے تھا، لیکن آپ نہیں بنے۔ میں واپس آتا ہوں اس چیز پر۔ دوستو، اس دن 8 فروری کو یقین کریں، کیمپین کرنے کی اجازت نہیں تھی۔ اس سے پہلے میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ وہ بچے جن کا ووٹ نہیں تھا، وہ بچے کیمپین کر رہے تھے، کیونکہ جس کا ووٹ تھا، جو بڑے تھے، ان کو تو کیمپین کرنے کی اجازت نہیں تھی۔ کسی گاؤں میں، کسی محلے میں، کسی شہر میں، کسی ٹاؤن میں، کسی سوسائٹی میں جو کیمپین کرتا تھا، مخالف امیدواران پولیس کو فوری کال کرتے تھے، ان کو اریسٹ کر لیا جاتا تھا، ان کے گھر والوں کو ڈرایا دھمکایا جاتا تھا۔ لیکن چھوٹے چھوٹے بچوں نے، انہوں نے امیدواران کی غیر موجودگی میں پمفلٹس بھی خود پیسے جمع کر کے چھپوائے۔ میں اس کا عینی شاہد ہوں، میں گواہ ہوں اس چیز کا۔ میں نے یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوا ہے، اور میں اپنے صحافتی کریئر میں اس چیز کو ہمیشہ یاد رکھوں گا۔ میں نے وہ منظر میں کبھی نہیں بھول سکتا کہ نوجوانوں نے خود پیسے جمع کیے، بچوں نے، انہوں نے پمفلٹس چھپوائے اپنے امیدواران کے۔ امیدواران کو اجازت نہیں تھی کہ وہ اپنے حلقے میں داخل ہو سکیں۔ اگر ان کا کوئی شخص داخل ہو رہا تھا تو اسے اریسٹ کر لیا جاتا تھا، اور کچھ کو اریسٹ کیا گیا ہوا تھا۔ ان بچوں نے کیمپین کی، امیدواران لوگوں کو بتایا، اور پھر الیکشن ڈے والے دن، الیکشن ڈے کو لوگوں نے ایسے، جو خواتین، جو بزرگ ہمارے پڑھے لکھے نہیں تھے، پولنگ سٹیشن پر ان نوجوانوں نے، ان بچوں نے اتنے اچھے طریقے سے ان کو سمجھایا کہ یہ انتخابی نشان ہے، اس پر مہر لگانی ہے، اس پر یقین کریں جب شام کو نتیجہ آیا تو اس نے ہلا کر رکھ دیا۔ کاش کہ اس رزلٹ کو مان لیا جاتا، کاش کہ اس رزلٹ کو تسلیم کر لیا جاتا۔ اور آج 5-4 سال ہو گئے ہیں وزیر اعظم شہباز شریف کو حکومت کرتے ہوئے، 2 سال یہ اور 2 اس سے پہلے والے۔ تو آج بھی آپ کی معیشت ٹھیک نہیں ہوئی۔ روزانہ کی بنیاد پر پریس کانفرنسز ہوتی ہیں کہ اکانومی ٹھیک نہیں ہے۔ آپ نے دعوے کیے تھے کہ اس ملک کے اندر اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری آ رہی ہے، کچھ نہیں ہو رہا، یہاں پر کچھ نہیں ہو رہا، کوئی سرمایہ کاری نہیں آ رہی، سب دعوے دھرے کے دھرے رہ رہے ہیں۔ آپ کو سیاسی استحکام کی ضرورت ہے، اور اڈیالہ جیل میں بیٹھے ہوئے سے شخصیت سے بات کرنے کی ضرورت ہے، آپ کو راستہ نکالنے کی ضرورت ہے۔ سب سے بڑی بات ہے، آپ کو اس کا مینڈیٹ تسلیم کرنا چاہیے تھا۔ مینڈیٹ تسلیم نہیں کیا، آپ کو دوبارہ سے الیکشن کی طرف جانا پڑے گا۔ ادروائز آپ جتنے مرضی یہ چھوٹے چھوٹے انجیکشن لگا لیں، یہ ٹھیک نہیں ہونا سسٹم۔ اس الیکشن کے نتیجہ میں چاہے آپ ہی کیوں نہ جیت جائیں، کوئی اور پارٹی کیوں نہ جیت جائے، لیکن آپ کو ایٹ لیسٹ پاکستان کی عوام کے مینڈیٹ کو تسلیم کرنا پڑے گا۔ اور 8 فروری کے دن کمشنر راولپنڈی کو کیسے بول سکتے ہیں؟ کمشنر راولپنڈی نے 70-80 ہزار کا دعویٰ کیا۔ راولپنڈی کی سیٹوں پر ہم اسلام آباد میں تھے اس دن، 70-80 ہزار کی لیڈ کو تبدیل کر دیا گیا اور جتوا دیا گیا مخالف امیدواروں کو۔ اسلام آباد کی 3 سیٹیں بدترین طریقے سے ہاری نون لیگ، بدترین طریقے سے، دیوار پر لکھا ہوا تھا۔ پنجاب میں صفایا پھیر کے رکھ دیا پی ٹی آئی نے، ایون کہ گجرانوالہ ڈویژن پوری، جو مجھے لگتا تھا، کبھی کہا جاتا تھا یہ بڑی مشکل ہے کسی بھی پارٹی کے لیے نون لیگ کے مقابلے میں، صفایا کر دیا۔ خواجہ آصف کو دیکھیں 50,000 52,000 ووٹوں سے، یار پھر بھی حالات بدل دیے۔ ڈسکا میں دیکھیں آپ 22-23 ہزار کے ووٹوں سے وہاں پر علی اسجد ملی جیتے اور نوشین افتخار صاحبہ کو شکست ہوئی۔ آپ کون سا حلقہ ایسا ہے پنجاب کا جہاں پر پاکستان تحریک انصاف نہیں جیتی تھی؟ صرف 17 سے 20 کے درمیان سیٹیں ان کی بنتی تھی، لیکن الٹا دیا۔ اور تقریباً 35 سے لے کر 40 کے درمیان صوبائی اسمبلی کی، 44 کے درمیان پنجاب اسمبلی کی سیٹیں ہیں پنجاب میں، لیکن کیا ہوا؟ حالات بدل کے رکھ دیے گئے۔ پنجاب کی صوبائی اسمبلی کی سیٹوں کی بات کر رہا ہوں میں، لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ کاش ایسا نہ ہوتا، کاش ایسا نہ ہوتا اور ملک آگے بڑھتا، عوام کے مینڈیٹ کو تسلیم کیا جاتا۔ ابھی بھی اس ملک کے لیے آپ سب کو مل بیٹھنا پڑے گا، کوئی راستہ نکالنا پڑے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کی یہ کال ہے، یہ کوئی بہت مؤثر کال نہیں ہے، کیونکہ لگتا ہے بات چیت چل رہی ہے، لگتا ہے کہیں نہ کہیں
کچھ معاملات چل رہے ہیں، محمود خان اچکزئی اس چیز کو کسی اور طرح سے لے کر جانا چاہ رہے ہیں۔ احتجاج ان کی ابھی پہلی ترجیح نہیں ہے، لیکن وہ احتجاج کی طرف آ سکتے ہیں، لیکن ابھی وہ بات چیت کو پورا موقع دینا چاہتے ہیں، ماحول کو تھوڑا سا نارملائز کرنا چاہتے ہیں۔ اچھی بات ہے، سیاسی ماحول کو تھوڑا سا ٹیمپریچر کو لو ہونا چاہیے، حالات کو نارملائز کرنا چاہیے اور بات چیت کر کے آگے بڑھنا چاہیے، کوئی راستہ نکالنا چاہیے، کوئی حل نکالنا چاہیے، اور نکل سکتا ہے۔ جب سیاستدان بیٹھتے ہیں کوئی راستہ نکلتا ہے، کوئی حل نکلتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی دوستو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ 8 فروری، اس سے پہلے بھی پاکستان میں الیکشن چوری ہوتے رہے ہیں، لیکن اس الیکشن میں پہلے ہوتا تھا 10-15 سیٹیں ادھر سے ادھر کر کے کسی کو بنوا لیتے تھے۔ اس الیکشن میں 10-15 سیٹوں والوں کو اقتدار دے دیا گیا، فرق یہ ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔